अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह अभी बस चंद दिन ही रहते हैं कि रमज़ान अ, का मुबारक महीना शुरू होने वाला है। और रमज़ान वो मुबारक महीना है जिसमें अल्लाह ताला अपने बंदों पर खुसूसी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाता है। शयातीन को कैद करके अपने बंदों को अल्लाह ताला नेकी के कामों की रग़बत दिलाता है ताकि वो नेकी के काम करने उनके लिए आसान हो जाए। रमज़ान का महीना नेकियों का मौसम बहार है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इज़ा रअयतुमुल हिलाल फसूमू फ़इज़ा रअयतुमूहु फ़अफ़्तिरू फ़इन गुम्मा अलैकुम फसूमू सलासीन कि जब तुम रमज़ान का चाँद देखो तो रोज़ा रखो और जब शवाल का चाँद देखो तो अफ्तार करो और अगर मतला अबर आलूद हो, बादल हो तो 30 रोज़े पूरे कर लो। इस रमज़ान का इस्तकबाल हमें खुशी से करना चाहिए, दुआओं से करना चाहिए और इसका पहला काम जो हमने करना है, ये चाँद को देखने की कोशिश करनी चाहिए। क्योंकि आज हमारी सोसाइटी में ये चाँद देखने की जो रस्म है, काफ़ी हद तक ख़त्म हो चुकी है। आज का ज़माना जो है सोशल मीडिया और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का है। सब अपने हाथों में फ़ोन पकड़ के चेक करते रहते हैं। इधर से खबर आई है चाँद की, इधर से आई है, नहीं आई है। तो हमारी बड़ी अक्सरियत आज चाँद देखने से महरूम रह जाती है। कुछ महीने इस्लामी कैलेंडर के हैं जिनके चाँद को देखने की कोशिश और उसका एहतमाम करना चाहिए, लाज़मी करना चाहिए, चाँद का देखना। माह रमज़ान का चाँद देखने का एहतमाम तो ख़ुसूसी करना चाहिए और जो होती 29 शबान की शाम को देखना शुरू कर दें। इसी तरह शवाल का चाँद भी देखना चाहिए क्योंकि वो तो देखते भी हैं। रोज़े रख-रख के थके होते हैं तो जब 29 की रोज़ों के बाद ईद आती है तो उसकी ईद की खुशी का जो होता है ना वो मज़ा ही कुछ और होता है। तो शबान जो है क्योंकि ये रमज़ान से पहले आता है, तो इसलिए शबान के महीने का चाँद भी देखना चाहिए कि दिनों की गिनती करके फिर हम कैसे ज़ाहिर है हम देखेंगे चाँद का हिसाब लगाएँगे, तो फिर 29 शबान को हम रमज़ान के चाँद देखने की ना कोशिश करेंगे और फिर उसमें इम्कानात भी होते हैं कि चाँद नज़र आ जाएगा। तो रमज़ान के महीने के रोज़े मुसलमानों पर फ़र्ज़ हैं और हम देखते हैं कि मुसलमान बड़े शौक और ज़ौक़ के साथ इसकी तैयारी करते हैं और हर कोई दुआएँ करता है, कोशिश करता है अल्लाह ताला से आजिज़ होकर कि अल्लाह ताला ये रमज़ान हमको मिले, हम इसको पाएँ, हम रोज़े रखें, इबादत करें और अपने गुनाह माफ़ कराएँ। तो जहाँ कारोबारी हज़रात होते हैं, वो भी पूरा साल इस महीने का इंतज़ार करते हैं क्योंकि इस महीने में वो खूब कमाते हैं, उनकी सेल कमाई का महीना होता है। तो इसमें ख़्याल रखना चाहिए कि जो ही रमज़ान का महीना शुरू हो तो उससे पहले तकरीबन 1 हफ़्ता पहले ना खाने-पीने की चीज़ों पे, फ्रूट पे, चावल, दाल, आटा, खजूरें जो इस रमज़ान में इस्तेमाल होती हैं, उन पे सेल लगनी चाहिए। हम वेस्ट में रहते हैं, हमारे पास आजकल जो देसी स्टोर हैं ग्रोसरी के, बहुत ही शानदार सेल लगी हुई है और आज ही मेरी एक दोस्त मिली, तो वो कह रही है कि ये शॉपिंग कार्ट होती है ना ट्रॉली, ट्रॉली के साथ ट्रॉली लग रही थी और कितने वो खुले हुए थे टिल रजिस्टर और लंबी लाइनें लगी हुई थी। क्योंकि जब सस्ती चीज़ें होती हैं तो हर कोई खुशी से और रमज़ान की तो वैसे भी हम तैयारी करते हैं तो ज़ाहिर है रोज़े रखने होते हैं तो हर कोई अपने घर में राशन और इस तरह की चीज़ें रखता है। तो फिर जब सेल लगी हो तो इंसान फिर एक्स्ट्रा भी उठा लेता है कि चलो कोई और गरीब लोग हैं तो उनकी भी मदद कर देंगे। लेकिन बदकिस्मती की बात है कि हमारे इस्लामी मुल्कों में ऐसा नहीं होता है। जो ही रमज़ान आता है खाने-पीने की चीज़ें महँगी हो जाती हैं। उससे पहले ही जो कारोबारी हज़रात लोग हैं, अपने गोदामों में स्टोर कर लेते हैं, ज़ख़ीरा कर लेते हैं और फिर ना इन दिनों में निकाल के महँगे दामों चीज़ें बेचते हैं। तो ऐसा नहीं करना चाहिए, गरीब लोगों का ख़्याल रखना चाहिए। ये रमज़ान का महीना आता ही इसलिए कि जब हम रोज़ा रखेंगे, भूखे होंगे तो हमारे दिल में ना उन लोगों का ख़्याल आएगा जिनको हर रोज़ खाने-पीने की चीज़ें नहीं मिलती। हमने तो रोज़े फ़र्ज़ हैं रखे हैं ना,
ورنہ تو ہمارے گھروں میں ہر روز ساری چیزیں ہیں. تو ان لوگوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ وہ غریب لوگ تو ہر روز اس چیز سے گزرتے ہیں، بھوک سے گزرتے ہیں، تو انہیں کھانے پینے کی چیزیں سستی کرنی چاہیے. پھر اسی طرح جب عید آ رہی ہو تو عید کے قریب پھر جو عید کے کپڑے، عید کی جو بھی تیاری ہوتی ہے وہ چیز، ان چیزوں پہ بھی سیل لگنی چاہیے. ہم ویسٹ میں رہتے ہیں، ہمارے پاس رمضان سے پہلے لون کے کپڑوں کے ایکسیبیشن لگتے ہیں، پھر عید کی ایکسیبیشن سیل لگتی ہیں. تو ہم نان مسلم کنٹری میں ہیں، تو ہماری مسلم کنٹری میں ایسے ہونے چاہیے پروگرام، یا کوئی ایسی آرگنائزیشن ہونی چاہیے کہ وہ آگے بڑھ کے لوگوں کے اندر اس طرح کی جو سوچ ہے وہ پیدا کریں. اور کیونکہ اگر کوئی ایسا نیکی کا کام کرے گا تو وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق کے لیے نا ان کو آسانیاں پیدا کرے، تو اللہ تعالیٰ اس کے اپنے لیے بھی آسانی پیدا کرے گا. تو ایسا ہے کہ جہاں کاروباری حضرات اس سال کا انتظار کرتے ہیں کہ ہم خوب کمائیں گے، اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ کے جو نیک بندے ہوتے ہیں نا، وہ بھی اپنا اعمال نامہ بھاری کرنے کے لیے وہ بھی تیاریاں کرتے ہیں. انہوں نے بھی اپنے پلان سیٹ کی ہوتے ہیں کہ ہم یہ کریں گے. تو ایسا ہے کہ جب آپ اپنے بچوں کو بھی رغبت دلائیں کہ چاند دیکھنے کی، کچھ مہینے ایسے ہیں جن کے لیے علماء کہتے ہیں کہ چاند دیکھنا واجب کے درجے پہ آتا ہے. تو اس کے لیے جب چاند آپ کو نظر آئے تو اس کے لیے دعا ہے، اللہم اہلہ علینا بالجمن والایمان والسلامت والاسلام وتوفیق لما تحب وترضى ربی و ربک اللہ. یا اللہ عز و جل اس چاند کو ہم پر برکت کے ساتھ اور ایمان اور سلامتی اور اسلام اور اس چیز کی توفیق کے ساتھ نکال جس سے تو راضی ہوتا ہے اور پسند کرتا ہے. اے پہلی رات کے چاند، میرا اور تیرا رب اللہ عز و جل ہے. اس کے علاوہ ایک اور دعا بھی ہے اس میں، اللہ اکبر اللہم احل علینا بالامن والایمان والسلامت والاسلام وتوفیق لما تحب وترضى ربنا وربک اللہ. تو جو آپ کو دعا اگر زبانی یاد ہے تو آپ وہ دعا کریں، کیونکہ ہم یہ اتنا مبارک مہینہ، اس کا آغاز ہم دعاؤں سے کریں گے تو پھر یہ کہ اللہ تعالیٰ اس کی جو رحمتیں برکتیں اور اس میں عبادت کرنے کی جو توفیق ہے اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا، اور ہماری عبادات کو بھی اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا. ایک مسلمان کی گواہی پر روزے شروع کیے جا سکتے ہیں، اس کے لیے 2 یا 4 کی گواہی کا ہونا ضروری نہیں ہے. ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ لوگوں نے چاند دیکھا، میں نے بھی دیکھا، تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا تو پھر سب نے روزے رکھے. تو یہ ان کو شعبان کی جو ہے نا 29 تاریخ کو نظر آیا تھا. ابو داؤد کی یہ حدیث ہے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود نہیں دیکھا تھا. رمضان کا پہلا چاند چھوٹا اور بڑا بھی ہو سکتا ہے. صحابہ اکرام عمرے کے لیے نکلے، نخلا کے مقام پر انہوں نے نیا چاند دیکھا، تو لوگوں نے مطلب ڈفرینٹ اس کے اوپر انہوں نے اپنی اپنی رائے کا اظہار کیا. کسی نے کہا کہ یہ تیسرے روز کا چاند ہے، کچھ نے کہا یہ دوسرے دن کا چاند ہے. ابن عباس نے پوچھا کہ کس رات کو دیکھا تھا. جب لوگوں نے رات بتا دی تو انہوں نے پھر کہا میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرماتے سنا کہ اللہ تعالیٰ چاند کو تمہارے دیکھنے کے لیے بڑا کر دیتا ہے. چاند اسی رات کا ہوتا ہے جس رات آپ نے دیکھا. یہ مسلم کی حدیث ہے. تو ایسا ہے کہ اگر 30 جیسے شعبان کے 30 دن پورے ہو جائیں گے نا، تو وہ والا چاند جب نظر آئے گا تو وہ عموماً بڑا ہوگا کیونکہ اس کی عمر بڑی ہو گئی ہے. اور جو 29 تاریخ کے بعد نظر آئے گا چاند وہ چھوٹا ہوگا، اس لیے کہ وہ پری میچور جیسے بچہ ہوتا ہے نا اس کی طرح ہوتا ہے. تو رمضان کے آخری جو ہوتے ہیں 29 جو تاریخ ہوتی ہے اس تاریخ کو اگر بادل ہوں گے تو پھر 30 روزے پورے کریں گے. اسی طرح شعبان کی اگر 29 تاریخ کو آسمان پر بادل ہیں، مطلع آلود ہے، تو پھر رسول اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ پھر آپ گنتی پوری کر لو، 30 روزے پورے کر لو. ابن عمر نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا چاند دیکھے بغیر رمضان کے روزے شروع نہ کرو اور چاند دیکھے بغیر رمضان ختم نہ کرو. اگر مطلع ابر آلود ہو تو 30 روزے پورے کر لو. یہ بخاری اور مسلم کی حدیث تھی.
اور اپنے اپنے علاقے کا چاند دیکھنا چاہیے، اور اگر ایک ہی سلطنت ایک ہی ملک ہے تو کسی ایک ملک کے حصے میں چاند نظر آ جاتا ہے تو پورے ملک کو بھی نا وہ پھر عید کر لینی چاہیے، جیسے ہمارے فرنٹیئر میں چاند عموماً نظر آ جاتا ہے۔ تو یہ چاند کی کچھ مدت بھی ہوتی ہے، کچھ اس حساب سے وہ نظر آ جاتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ رمضان نصیب فرمائے۔ ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم۔